درگاہ حضرت خواجہ معصوم علی شاہ قادری رحمت اللہ علیہ ہگر روڈ گلبرگہ شریف میں آج اتوار بعد نماز ظہر حلقہ ذکر الہی اور اللہ مراقبہ روحانی تعلیمات خانقاہی تعلیمات ہوں گی، لنگر کا اہتمام رہے گا، آپ تمام کی شرکت باعث خیر و برکت ہوگی۔ آج بعد نماز ظہر تشریف لا کر خدمت کا موقع دیں۔ السلام علیکم۔